गर पुकारेगा मुझे तू तो ठहर जाऊंगा, गर पुकारेगा मुझे तू तो ठहर जाऊंगा, वरना खुददार हूँ चुपचाप गुजर जाऊंगा। और इश्क की शोख निगाहों से तो एक बार तू देख, इश्क की शोख निगाहों से तो एक बार तू देख, दिल तो क्या चीज है धड़कन में उतर जाऊंगा। अदावर से दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? इस वीडियो में हम लोग लेनिन खुदा के हुजूर में नज़्म को पढ़ेंगे और आपको मालूम होगा कि ये बाले जिब्रील की बड़ी मशहूर नज़्म है। ये नज़्म यूपीएससी उर्दू ऑप्शनल में भी शामिल है और पूरी की पूरी किताब ही शामिल है बाले जिब्रील, और जेपीएससी में भी शामिल है, यानी झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन में भी शामिल है। तो आइए शुरू करते हैं। ये नज़्म है लेनिन खुदा के हुजूर में, यहाँ लिखा भी हुआ है। मैं रेख्ता के वेबसाइट से पढ़ रहा हूँ और मुख्तसरन बता दूँ आपको, इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के बारे में आप पढ़ लीजिएगा। मैं ब्रीफली बताऊँ आपको कि ये बहुत ही मशहूर आलमी शोहरत याफ्ता फ़लसफ़ी थे। इन्होंने सोचा कि लेनिन जब अल्लाह पाक के दरबार में जाएंगे तो अल्लाह पाक से क्या बात करेंगे, और सोचा और सोचने के बाद नज़्म लिखा। तो अब मैं आपको ये बताऊं कि आप लोग जानते भी होंगे कि लेनिन कौन थे। लेनिन एक कम्युनिस्ट लीडर थे। इन्होंने रशिया में 1917 ईस्वी में इनकलाब लाया। और कम्युनिज्म क्या है आप पढ़ लीजिएगा, कार्ल मार्क्स को पढ़ लीजिएगा, वैसे आपके सिलेबस में होगा भी, क्योंकि ये वीडियो उर्दू ऑनर्स के बच्चे और एमए इन उर्दू करने वाले के लिए नहीं है, ये उनके लिए है जो कि यूपीएससी में उर्दू ऑप्शनल रखे हैं और रखना चाहते हैं, तो उनके लिए है। तो उन लोगों को मालूम ही होगा, वो लोग जीएस में पढ़े होंगे। चलिए शुरू करते हैं बिला ताखीर। बड़ी तवील नज़्म है, 22 अशार हैं, तो पढ़ते जाएंगे और थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन करते जाएंगे। देखिए क्या है, पहला शेर है कि ऐ अनफुसो आफाक में पैदा तेरी आयात, हक ये है कि है, हक ये है कि है जिंदा व पाइंदा तेरी ज़ात। अनफुसो आफाक, अनफुस कहते हैं नफ्स को, और नफ्स से मुराद सिर्फ इंसान नहीं है, यहाँ पे पूरी कायनात में जितने तरह के मखलूक़ात है सब में नफ्स है, यहाँ तक कि पेड़ पौधे में भी है, तो वो सबों की बात कर रहे हैं इकबाल साहब। और उफ़ुक की जमा आफाक है, यानी दुनिया में, कायनात में, दुनिया न कहिए बल्कि कायनात कहिए, कायनात में जितने भी नफ्स हैं उन सबों में क्या है, अल्लाह की आयात है। आयात कहते हैं निशानी को, सिंबल को, निशानी, किसी चीज़ की निशानी। तो कहा गया कि ऐ, यानी ऐ किनको, खुदा को, कि ऐ अल्लाह पाक, आपका ज़ुहूर, आपकी निशानी, आपकी आयात तो पूरी कायनात के हर मखलूक के अंदर है। और हक ये है कि है जिंदा व पाइंदा तेरी ज़ात, ये हक है कि आपकी ज़ात क्या है, जिंदा है और पाइंदा है। पाइंदा यानी कि बरकरार रहने वाला, कायम रहने वाला, मुस्तहकम। ठीक है, अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। बहुत तवील नज़्म है, मैं फास्ट पढ़ना है। देखिए, मैं कैसे समझता कि तू है या कि नहीं है, हरदम मुतगय्यर थे खिरद के नज़रियात। कहा गया, लेनिन ने कहा अल्लाह पाक से, अल्लाह पाक मैं दुनिया में कैसे समझता कि आप हैं भी या नहीं हैं। क्यों? क्योंकि दुनिया में खिरद के जो नज़रियात थे वो तब्दील होते रहते थे। खिरद कहते हैं अक्ल को। और यहाँ पर एक ये भी नुक्ता दे दिया है, इशारा कर दिया है कि अपने अक्ल से, खिरद से अल्लाह पाक की ज़ात को नहीं समझा जा सकता है, नहीं पहचाना जा सकता है। और दुनिया में खिरद के नज़रियात बदलते जाते थे और अभी भी बदल रहे हैं। कि आप देखेंगे कि किसी ज़माने में कहा जाता था कि ज़मीन चपटी है, गोल नहीं है, फिर कहा गया कि नहीं ज़मीन गोल है, तो नज़रिया बदल गया। फिर उसी तरह से कहा गया कि नहीं, ज़मीन तो अपनी जगह स्थिर है और सूरज ही चारों तरफ घूम घूम के चक्कर लगा रहा है, तो वो नज़रिया भी बदल गया। तो जो खिरत के नज़रियात हैं वो दुनिया में तब्दील होते थे, मुतगय्यर थे। तो इसलिए जो है मैं नहीं समझ सकता था कि आप हैं भी या नहीं। नेक्स्ट आगे, महरम नहीं फितरत के सुरूद अजली से, बीनाए कवाकिब हो के दानाए नबातात। कह रहा है कि कोई भी आदमी, महरम कहते हैं जाना हुआ पहचाना हुआ होना, कोई भी इंसान जाना हुआ पहचाना हुआ नहीं है, नहीं है दुनिया में। कहाँ दुनिया में नहीं थे, सुरूद अजली से। सुरूद अजली यानी दुनिया कैसे, सुरूद कहते हैं आवाज़ को, नगमा को, अजली कहते हैं इब्तदा को, कि दुनिया की इब्तदा कैसे हुई और दुनिया कैसे क्या है, ये सिस्टम जो आपने बना रखा है, तो इससे कोई भी इंसान वाकिफ नहीं था। कैसे? जो बीना कवाकिब, बीना कवाकिब कहते हैं कि वो इंसान जो कि सूरज, ये इसके सितारे का इल्म रखता हो, जो इंसान सितारे का इल्म रखता है उसको बिना कवाकिब कहा गया। और जो इंसान नबातात का इल्म रखता हो, बोटनी का एक्सपर्ट हो, तो वो भी जो है आपकी ज़ात को नहीं समझ सका और आपके इस पूरे सिस्टम को, और जो सुरूद अजली है जो दुनिया बनी और चल रही है, तो ये सारी चीज़ों को वो ढंग से नहीं समझ सकता था, गोया आपकी ज़ात को नहीं समझ सकता था। क्यों? क्योंकि आप देखेंगे कि ये चाहे बिना कवाकिब हो या कि दानाए नबातात हो, ये सारी चीज़ों का ताल्लुक अक्ल से है, खिरत से है। इसलिए खिरत की बुनियाद पर अल्लाह पाक को नहीं समझा जा सकता। इकबाल ने दूसरी जगह कहा है कि बेखतर कूद पर आतिश नमरूद में इश्क, अक्ल है महवे तमाशा लबे बाम अभी। ठीक है, तो गोया कहने का मतलब ये है कि खिरत की बुनियाद पर, अक्ल की बुनियाद पर अल्लाह पाक की ज़ात को नहीं समझा जा सकता है। इश्क चाहिए, इकबाल ने कहा इश्क चाहिए। इश्क किन से? अल्लाह और अल्लाह के रसूल से इश्क। देखिए शेर है कि आज आँख ने देखा तो यह आलम हुआ साबित, मैं जिसको समझता था कलीसा के खुराफात। खुराफात कहते हैं बेकार की चीज़ें, बकवास चीज़ें। कि लेनिन कहता है कि अल्लाह पाक, जब मैंने अभी देखा आपको, आज मैंने अपनी आँखों से देखा आपको, तब ये हमें लगा कि हाँ भाई आप हैं। लेकिन मैं दुनिया में ऐसा समझता था कि ये जो मंदिर मस्जिद और ये कलीसा और जो लोग जाते हैं, ये सारा खुराफात करते हैं, बेकार का काम करते हैं, दुनिया में हमें समझ नहीं आ रहा था। लेकिन जब मरा और मर के देखा आपको, तो जो है ये साबित हुआ कि हाँ भाई आप हैं। देखिए आगे, हम
हम बंद शबो रोज में जकड़े हुए बंदे, तो खालिक एसारो निगारिंदा आनात, तो खालिक एसारो निगारिंदा आनात, हम बंद शबो रोज में जकड़े हुए बंदे। कहता है कि हम तो दिन और रात में जकड़े हुए हैं, कि दिन होता है फिर रात हो जाती है, फिर दिन फिर रात, तो मैं देखता हूँ कि हम दिन रात में ही हम लोग जो है जकड़े हुए हैं। और आप क्या हैं? खालिक हैं, तख्लीक करने वाले। एसार कहते हैं कि असर से, कहते हैं ना असरी इल्म, यानी कि अभी जो ज़रूरत है उस इल्म की, उसको कहते हैं असरी, असर कहते हैं ज़माना को, ठीक है, तो उससे असार है, यानी कि आप तो ज़माने को फॉर्म करने वाले हैं। और निगारिंदा, निगार लफ्ज़ से आप वाकिफ़ होंगे, निगार कहते हैं, नक्शो निगार सुने होंगे, नक्श बनाना, किसी चीज़ को फॉर्म करना, निगार। तो निगारिंदा आनात, आनात आन की जमा, आन समझते होंगे, कहता नहीं एक आन में आ गया, तो मैं तो एक आन में ये काम कर दिया, एक क्षण में कर दिया, एक लम्हे में कर दिया। तो आप क्या है? आप ज़माने को फॉर्म करते हैं, और सिर्फ ज़माने को ही फॉर्म नहीं करते हैं, बल्कि आप तो आनात को भी फॉर्म करते हैं, यानी लम्हे को भी फॉर्म करते हैं, लम्हे और आनात को फॉर्म करने वाले, यानी कि वक्त जो है आप फॉर्म करते हैं, ज़माना फॉर्म करते हैं। हम तो दिन रात में ही उलझे हुए हैं, झगड़े हुए हैं। चलिए इसको आप आगे बढ़ते हैं, इस शेर में देखिए। एक बात अगर मुझको इजाज़त हो तो पूछूं, हल कर न सके जिसको हकीमों के मकालात। लगभग एक बात अगर परमिशन देते हैं आप, तो मैं पूछता हूँ कि दुनिया में तो इसको हकीमों के मकालात भी हल नहीं कर सकते। हकीम वो जड़ी बूटी बेचने वाला हकीम नहीं, बल्कि जिनके अंदर हिकमत हो, दानाई हो, ठीक है, विजडम है, उसको हम कहते हैं हकीम। और तो क्या बात है, देखिए आगे। जब तक मैं जिया खीमा अफलाक के नीचे, कांटे की तरह दिल में खटकती रही ये बात। वही बात जो हम पूछना चाहते हैं, वो जब तक मैं दुनिया में रहा। खीमा अल्फा, खीमा कहते हैं कहीं पे कुटिया लगा देना, कहीं पर टेंट लगा देना, अफलाक फलक की जमा अफलाक, यानी जब तक जो है हम आसमान के नीचे रहे, कहने का मतलब ये है कि दुनिया में रहे, तब तक ये सवाल जो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, ये कांटे की तरह खटकती थी। देखिए आगे नेक्स्ट। गुफ्तार के उसलूब पर काबू नहीं रहता है जब रूह के अंदर मुतलातिम हो ख्यालात। कह रहा है कि जब रूह के अंदर कोई ख्याल या ख्यालात मुतलातिम हो, मुतलातिम होना के वाइब्रेट करना, थपेड़े खाना, जैसे आप नदी और उसके किनारे जाएंगे, समुद्र के किनारे, तो आप देखेंगे कि पानी आता है और जाता है, वो मुतलातिम होना हुआ, वाइब्रेशन किसी चीज़ का। तो गुफ्तार के उसलूब पे ऐसे कंडीशन में काबू नहीं रहता है कि आदमी बोलने या कुछ बोल देता है कुछ। तो जो है मैं भी जो हूँ वैसा हूँ कि मेरे भी गुफ्तार पर काबू नहीं हो पा रहा है, और मैं पूछना चाह रहा हूँ कौन सी बात। देखिए ये सवाल है, वो कौन सा आदम है कि तू जिसका है माबूद, वो आदम खाकी के जो है ज़ेर समावात, कि आप कौन से आदम के माबूद हैं। वही आदम ना कि जो कि ज़ेर समावात, ज़ेर कहते हैं नीचे को, समावात कहते हैं आसमान को, कि वही आदम ना जो कि आसमान के नीचे रहता है, वो आदम खाकी के जो है ज़ेर समावात। आगे देखिए। मशरिक के खुदावंद सफ़ेदान फिरंगी, मगरिब के खुदावंद दरख्शंदाए फ़िलज़ात। तो कोई वैसा नहीं है कि बहुत वैसा हो कि बहुत डिफिकल्ट हो, बट है बहुत इंटरेस्टिंग कि मशरिक के खुदावंद सफ़ेदान फिरंगी। अब उस टाइम में जो कि मशरिक के लोग थे, वो फिरंगी को ही, जो सफ़ेद फिरंगी जो गोरे होते, तो गोरे लोगों को, फिरंगी लोगों को ही खुदा मानते थे कि यही लोग सबसे आगे है हर चीज़ में, तो हमारे लिए तो यही खुदा है। और जो मगरिब है, तो मगरिब के खुदावंद दरख्शंदाए फ़िलज़ात, और जो मगरिब के लोग थे, जो गोरे लोग थे, जो यूरोप के लोग थे, मगरिब कहा जाता है उसको, तो वो उनका खुदा क्या था कि चमकता हुआ मेटल। अब ये फ़िलज़ात को कहते हैं मेटल, मेटल में सारा कुछ आ गया, सोना चांदी हीरे जवाहरात सब आ गया। तो मगरिब के लोगों का खुदा तो हीरे जवाहरात और वो सारी चीज़ें हैं, सोने चांदी मेटल्स हैं, क्योंकि उस टाइम में लोग जो है यही सब चीज़ से तरक्की करते थे और तरह तरह की चीज़ें बनाते थे। और मशरिक के खुदावंद सफ़ेदान फिरंगी, और मशरिक के लोग तो अंग्रेज़ों को ही खुदा मानते हैं कि ये लोग हर चीज़ में बहुत एडवांस्ड है। आगे बढ़ते हैं। यूरोप में बहुत रोशनी है, इल्म हुनर है, हक ये है कि बेचश्मा हैवां है ये जुल्मात। कहा गया है कि यूरोप में बहुत रोशनी है, इल्म हुनर है। बिल्कुल सही बात है, उस टाइम में बहुत ज़्यादा था और अभी भी है कि यूरोप में बहुत रोशनी, इल्म हुनर है, सब कुछ है, इल्म है, रोशनी, मतलब इल्म हुनर की रोशनी है। और हक क्या है, सच क्या है कि बेचश्मा हैवां है ये जुल्मात, कि ये जो है मतलब एक ऐसा हैवान है जो कि जुल्मत में रहता है, अंधेरे में रहता है, और वहाँ पे रोशनी का कोई भी चश्मा नहीं। जाहिर सी बात है कि जो भी यूरोप के लोग थे उस वक्त और अभी भी, तो आप देखेंगे कि ये इल्म हुनर और वो सारी चीज़ें दुनियावी है। मरने के बाद तो कोई ऐसा कंसेप्ट है नहीं कि ये सारी चीज़ें काम आएंगी। तो कह रहा है कि कोई वैसी चीज़ नहीं है कि जिसको हम ये कह सकें कि ये जो है रोशनी का चश्मा है। ये कोई रोशनी का चश्मा नहीं है, ये एक तरह से जुल्मात है, और ये सारे हैवान हैं जो कि फिरंगी और वैसे लोग हैं, ये सारे हैवान हैं और ये ईस्वी में जो है पड़े हुए हैं। तो इकबाल साहब मगरबी तहज़ीब को, मगरबी कल्चर को बिल्कुल ही पसंद नहीं करते थे, हमेशा ही तंज़ करते थे, और आगे भी इसमें आप देखेंगे, और दूसरी नज़मों में भी, कि वो बिल्कुल इस चीज़ को पसंद नहीं करते थे, मगरबी तहज़ीब को, मगरबी कल्चर को। अब कैसे पसंद करेंगे, हर किसी को अपनी चीज़ें पसंद आती है। तो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। देखिए क्या कह रहे हैं, मुसलसल है, अब जाहिर सी बात है कि नज़्म ही है तो तसलसल होगा ही। कि रेनाई ये तामीर में, रौनक में, सफ़ा में, गिरजों से कहीं बढ़ के हैं बैंकों के इमारात। रेनाई कहते हैं चमकना को, ठीक है, चमकता हुआ। रेनाई ये तामीर, के तामीर में वो जो है चमके हुए हैं, और उसी में वो अपने आप को कामयाब समझते हैं कि इमारतें बनाना, फैक्ट्रीज़ बनाना, इंडस्ट्रीज़, ये सारी चीज़ों में वो रेनाई ये तामीर में, रौनक में, सफ़ा में। और सफ़ा इसलिए आया, सफ़ा कहते हैं बुत को, एक बड़ा सा बुत हुआ करता था कभी मक्का में, उसको सफ़ा कहा गया। कि रेनाई ये तामीर में, रौनक में, सफ़ा में। और चर्च में भी आप देखेंगे कि सारे सलाम के स्टैचू के लोग बना लेते हैं ज़बरदस्ती का, उनकी पूजा करने लगते हैं, तो वो भी कहीं ना कहीं उसी जुमरे में आती है। कि रेनाई ये तामीर में, रौनक में, सफ़ा में, गिरजों से कहीं बढ़ के हैं बैंकों की इमारत। यानी कहने का मतलब ये है कि गिरजा में या कि पूजा पाठ में जितने भी लोग इन्वॉल्व हैं या जो भी पूजा पाठ करते हैं और
چرچ وغیرہ یہ سب بناتے ہیں، تو اس سے کہیں زیادہ فوکس ان لوگوں کا بینک پہ ہوتا ہے. اور میں نے شاید آپ کو بتایا نہیں ہے کہ کیپٹلزم کے خلاف یہ نظم ہے. لینن خود ہی کیپٹلزم کے خلاف تھا، کہ پونجی واد کے خلاف، سرمایہ دارانہ نظام جو ہے اس کے خلاف تھا. تو یہ نظم بھی ویسا ہی ہے. تو کہہ رہا ہے کہ یہ اتنا پوجا پاٹ جو کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے، پوجا پاٹ کریے آپ، لیکن جو بینک میں اتنا جو ہے ذخیرہ جمع کیے ہوئے ہیں تو اس سے بہتر نہ ہے کہ آپ تھوڑا کم ہی پوجا پاٹ کریں، لیکن اتنا ذخیرہ نہ جمع کر کے آپ غریبوں پر بھی دھیان دیں، جو کہ مفلس لوگ ہیں ان پر بھی دھیان دیں. تو اسی بات کو شاعر کہہ رہا ہے یہاں پہ کہ رعنائی تعمیر میں، رونق میں، صفا میں، گرجوں سے کہیں بڑھ کے ہیں بینکوں کے عمارات. ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں. ظاہر میں تجارت ہے، حقیقت میں جوا ہے. سود ایک کا لاکھوں کے لیے مرگ مفاجات. تو یہی تو ہوتا ہے کیپٹلزم میں، یہی ہوتا ہے نا. پونجی واد میں کیا ہوتا ہے کہ بھائی ایک کا فائدہ ہو رہا ہے، لاکھوں کا نقصان ہو رہا ہے. اور جوا کیوں کہا گیا؟ تجارت میں ظاہر تجارت ہے، ظاہر میں تجارت ہے، حقیقت میں جوا ہے. جوا میں کیا ہوتا ہے؟ جوا میں ایک کا فائدہ ہوتا ہے، ادھر کئی لوگوں کا نقصان ہوتا ہے. اور جب تک کئی لوگوں کا نقصان نہیں ہوگا تب تک ایک کا فائدہ نہیں ہوگا. تو کسی بھی ایک انسان کا فائدہ ہونے کے لیے ادھر بہت سارے لوگوں کا نقصان کرانا ضروری ہے. ادھر ان لوگوں کے نقصان پہ، بہت سارے لوگوں کے نقصان پہ ہی ڈیپینڈ کرتا ہے کسی ایک انسان کا فائدہ. جوا میں یہی ہوتا ہے. تو اسی بات کو کہہ رہا ہے کہ یہ تو جوئے کے مانند ہے. ظاہر میں تجارت ہے کہ بزنس ہے، ٹھیک ہے، لیکن حقیقت میں کیا ہے؟ جوا ہے. تو پونجی واد میں بھی یہی ہوتا ہے، کچھ لوگ امیر ہو رہے ہیں اور زیادہ تر لوگ غریب ہو رہے ہیں. تو سود ایک کا لاکھوں کے لیے مرگ مفاجات. کو ایک کا تو سود کا مطلب یہ نہیں کہ انٹرسٹ، مطلب فائدہ ہوا. سود کا مطلب یہاں فائدہ لیں گے کہ ایک کا تو فائدہ ہو رہا ہے، اور لاکھوں کے لیے جو ہے مرگ مفاجات ہو رہا ہے کہ لاکھوں لوگوں کا جو ہے نقصان ہو رہا ہے نا. مفاجات کہتے ہیں کہ اچانک سے کوئی حادثہ ہو جانا، نقصان ہو جانا. دیکھیے آگے بڑھتے ہیں. یہ علم، یہ حکمت، یہ تدبر، یہ حکومت، پیتے ہیں لہو دیتے ہیں تعلیم مساوات. کہہ رہا ہے کہ یہ علم ہے اور یہ حکمت ہے، یہ تدبر سوچ فکر کرتے ہیں، اور یہ حکومت ہے. یہ کیا کرتے ہیں؟ پیتے ہیں لہو. کن کا لہو پیتے ہیں؟ غریبوں کا لہو پیتے ہیں. پونجی واد میں کیا ہوتا ہے کہ جب تک آپ غریبوں کا لہو نہیں پیئیں گے تب تک تو آپ ویسا ہو ہی نہیں سکتے ہیں کہ پیسے والا ہو جائیں یا کچھ. تو پیتے ہیں لہو دیتے ہیں تعلیم مساوات، اور ایکوالٹی کا درس دیتے پھرتے ہیں کہ بھائی جو ہے مساوات ہونا چاہیے، نا برابری کو دور کرنا چاہیے. اس طرح کے جو ہے تعلیم دیتے پھریں گے کہ جو ہے عورت مرد سب برابر ہے، سب کو برابر حق ملنا چاہیے. اس طرح کا جو فتوے دیتے پھریں گے یہ فرنگی اور مغربی لوگ. اور کیا کرتے ہیں؟ وہ لہو پیتے ہیں غریبوں کا. پیتے ہیں لہو دیتے ہیں تعلیم مساوات. تو مساوات تو یہ ہے نا، جتنا تمہارے پاس دولت ہے اتنا ہی دوسرے کے پاس ہونا چاہیے. اسی کا نام مساوات ہے نا. لیکن تم ایسا کرو گے نہیں، دوسرے لوگوں کو غلام بنا کے رکھنا، اور بالکل ایک دم برائے نام ان کی زندگی بس کٹ جائے اور تم اپنے خوب پیسے والے ہو جاؤ. ابھی دیکھیے امریکہ میں سب سے زیادہ کروڑ پتی ہیں. ابھی پچھلے 10 سال میں یہاں ہندوستان میں بھی جو ہے پونجی واد کو بہت زیادہ بڑھاوا ملا ہے. آپ دیکھے ہی ہوں گے، پڑھے لکھے آدمی آپ. چلیے آگے بڑھتے ہیں کہ بیکاریوں، اوریانیوں، میخانیوں، افلاس. کیا کم ہے فرنگی مدنیت کے فتوحات؟ 4 چیزیں ہیں: بیکاریوں، اوریانیوں، میخاریوں، افلاس. کیا کم ہے فرنگی مدنیت کے فتوحات؟ تو فتوحات یعنی کہ فتح کرنا کسی چیز کو. کہ جو یہ مغربی تہذیب ہے نا، مغربی کلچر ہے نا، تو اس کے 4 فتوحات ہیں. پہلا بیکاری، اوریانی جانتے ہیں، کم کپڑے ماوتیں پھرتی ہیں ان کو اوریانی کہتے ہیں. تو بیکاریوں، اوریانیوں، میخاری، شراب پینا، میں کہتے ہیں شراب کو، اور افلاس یعنی غربت اور مفلس سے افلاس، یہ سب ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں ہیں جو کہ مغربی تہذیب کی دین ہے، مغربی تہذیب کے فتوحات ہیں. یہ ساری چیزیں طنز کر رہے ہیں اقبال صاحب کہ نہ صرف مغربی کلچر پر طنز کر رہے ہیں بلکہ پونجی واد پر بھی، سرمایہ داری پر بھی طنز کر رہے ہیں کہ جو کیپٹلزم ہے اس سے یہی ساری چیزیں پیدا ہوتی ہیں. بیکاری، اب جو لوگوں کو نوکری نہیں، روزگار نہیں، کوئی کام نہیں ملے تو وہ بیکار ہے. اوریانی ہے، اور دیکھے ہی ہوں گے کہ یہ ہوتا ہے یورپ میں جائیں گے تو، اور یہاں ہندوستان میں بھی. میخاری، شراب، یہ لوگ خوب دبا پیتے ہیں. اور افلاس، غربت، اور ویسے لوگ مطلب غربت ہو یا کہ افلاس ہو، یا لوگ ویسے بہت غریب رہتے ہیں. کچھ لوگ امیر ہیں، باقی سارے غریب ہیں. تو یہ سارے جو ہے فرنگی مدنیت کے فتوحات ہیں. چلیے آگے بڑھتے ہیں. وہ قوم کہ فیضان سماوی سے ہو محروم، حد اس کے کمالات کی ہے بھڑکو بخارات. کہ وہ قوم یعنی انگریزی قوم، انگریزی تہذیب اور فرنگی لوگ. تو وہ قوم کیا فیضان کہتے ہیں کرم کو، عنایت کو، مہربانی کو. فیضان سماوی سماوات سے، برابری سے محروم ہے. کہ یہ لوگ جو ہے انگریزی تہذیب اور انگریزی کلچر اور جو مغربی تہذیب ہے اور جو یورپ کے لوگ ہیں، یہ لوگ کیا ہے؟ محروم ہے. کس چیز سے محروم ہے؟ کہ برابری جو سماوات ہے، ایکوالٹی ہے، اس سے محروم ہے. وہاں کوئی ایکوالٹی نہیں ہے. یہ لوگ جسٹ ویسے ہی بات کرتے ہیں. ایکوالٹی ہوتی تو دھن کا جو ہے، پیسے کا جو ہے ڈسٹریبیوشن ہوتا ہے، اور اتنا زیادہ یہ ہونا کہ کچھ لوگ تو بہت پیسے والے ہیں، باقی سارے کے سارے لوگ غریب ہیں. تو یہ کوئی سماوات نہیں ہے، یہ تو بالکل ان ایکوالٹی، یہ کوئی ایکوالٹی نہیں ہے. اور حد اس کے کمالات کی ہے برق و بخارات. برق کہتے ہیں بجلی کو، اور بخارات کہتے ہیں بھاپ کو. اس ٹائم میں، اس سے کچھ سال پہلے بھاپ انجن بنا تھا. تو اور برق یعنی بجلی جو پاور کا جنریشن ہوا تھا، مطلب فارم ہوا تھا. تو جو ہے آپ دیکھیں گے کہ یہ جو برق و بخارات ہے، یہ دراصل سائنس اور ٹیکنالوجی کو انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ یہ لوگ جو ہے نا، ان لوگوں کے اندر کسی طرح کا کوئی مساوات نہیں ہے، کوئی برابری نہیں ہے. اور جو ہے اس کے کمالات کی حد یہ ہے کہ یہ جو ہے بجلی بنا لیا، یہ جو ہے بھاپ انجن بنا لیا، ریل کا انجن بنا لیا، اور سائنس اور ٹیکنالوجی میں جتنے بھی تھوڑے بہت انہوں نے کام کیا ہے، تو یہی ان کے کمالات کی حد ہے، اور ان کے اندر اور کچھ ہے نہیں. برابری نام کی تو کوئی چیز ہی نہیں. محروم ہے یہ لوگ برابری سے. طنز چل رہا ہے. آگے دیکھیں. ہے دل کے لیے موت مشینوں کی حکومت، احساس مروت کو کچل دیتے ہیں آلات.
کہ دل کے لیے موت کیا ہے؟ مشینوں کی حکومت ہے. اور احساس مروت کہتے ہیں لگاؤ، انسیت، محبت کو، اس کو کچل دیتے ہیں، آلات کچل دیتے ہیں. اور ظاہر سی بات ہے کہ آلات کچل ہی دیتے ہیں، کیونکہ اب مشین کے ساتھ کام کرتے کرتے انسان کا دل بھی سخت ہو جاتا ہے، انسان بھی مشین بن جاتا ہے، پھر ان کے اندر احساسات اور جذبات یہ بہت کم ہو جاتے ہیں. تو اسی بات کو کہہ رہا ہے کہ ہے دل کے لیے موت مشینوں کی حکومت. جو انگریزی تہذیب اور جو مغربی کلچر ہے انہوں نے بہت ساری مشینوں کو ایجاد کیا ہے، اس سے کام لیا جاتا ہے. تو یہ احساس مروت کو کچلنے والی چیز ہے اور کچھ نہیں. کہ ہے دل کے لیے موت مشینوں کی حکومت، احساس مروت کو کچل دیتے ہیں آلات. آثار تو کچھ کچھ نظر آتے ہیں کہ آخر تدبیر کو تقدیر کے شاطر نے کیا مات. آثار تو کیا آثار کچھ کچھ نظر آ رہے ہیں کہ تدبیر کو تقدیر کے شاطر نے کیا مات. تدبیر کو تقدیر کے شاطر. اب دیکھیں گے کہ آپ کتنی بھی تدبیریں کر لیں، لیکن کہتے ہیں نا کہ جو تقدیر میں لکھا ہوا ہوتا ہے وہ ہو کے رہتا ہے. اور اچھی بری تقدیر پر یقین رکھنا بھی ضروری ہے. یہ ہمارے ایمان کا پارٹ ہے، یہ ہمارے ایمان کا پارٹ ہے. ہمیں یقین رکھنا ہے کہ تقدیر ہے اور لکھا گیا ہے تقدیر. ایسا آپ کو مل جائے گا قرآن میں اور کلمہ میں بھی، خیر ہی و شر ہی من اللہ بعد الموت، کہ اچھی بری تقدیر پر اور مرنے کے بعد جی اٹھنے پر ہمارا ایمان ہے. آمنت باللہ، آپ پڑھیے گا اس کو، ٹھیک ہے. تو وہاں سے اقبال کا تو کلام قرآن سے ہی آتا ہے نا، اس کا لنک وہیں رہتا ہے، روٹ وہیں ہے قرآن. دیکھیے اس میں شاعر کہتا ہے کہ میں خانے کی بنیاد میں آیا ہے تزلزل، بیٹھے ہیں اسی فکر میں پیرانے خرابات. تو میں خانہ یعنی شراب کی بھٹی، تو میں خانے کی بنیاد میں تزلزل آیا ہے، زلزلہ آیا ہے. یعنی کیا کہنا، یہاں سب گریز کر رہے ہیں شاعر کہ وقت بدل رہا ہے، تبدیلی آ رہی ہے. کہ میں خانے کی بنیاد میں آیا ہے تزلزل، اور امید ہو کے بات کر رہے ہیں کہ بیٹھے ہیں اسی فکر میں پیرانے خرابات. تو اب جو پیران کہا گیا کہ پیر کہتے ہیں کہ جو ہیڈ ہے، سینئر ہے پیر. ویسے بھی پیر لفظ کا مطلب جو ہے عمر دراز آدمی ہوتا ہے. کہ پیرانی خرابات، خرابات جو ہے خمریات، اور آپ جانتے ہوں گے شراب سے متعلق ہے، یہ شراب کی بھٹی ہے. تو کہہ رہا ہے کہ میں خانے میں زلزلہ آ چکا ہے، اور اسی فکر میں، اب اس فکر میں جو ٹھیکے چلانے والے لوگ ہوتے ہیں، شراب کی بھٹی چلانے والے لوگ ہیں، تو وہ اسی فکر میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ اب تو وقت بدل رہا ہے، اب تو میں خانے کی بنیاد میں تزلزل آ رہا ہے، اب ہمارا یہ سب جو ہے ٹھیکہ اور وہ ساری چیزیں چلنے والا ہے نہیں. دراصل یہ علامتی انداز ہے، یہ جو ہے انڈائریکٹلی پونجی واد اور سرمایہ داری کو ہی یہاں پہ انڈیکیٹ کیا گیا ہے کہ اب وقت بدل رہا ہے، اب دھیرے دھیرے جو ہے وقت بدلے گا. اور وقت کی خاص بات یہ ہوتی ہے کہ وہ اچھا ہو یا برا بدلتا ضرور ہے ایک دن. تو یہاں اقبال صاحب پر امید ہو کے بات کر رہے ہیں کہ یہ وقت ضرور بدلے گا، سرمایہ داری کا نظام ضرور بدلے گا. دیکھیے آگے پڑھتے ہیں کہ چہروں پہ جو سرخی نظر آتی ہے سر شام، یا غازہ ہے یا ساغر و مینا کی کرامات. کہ یہ جو تبدیلی آ رہی ہے، اب اسی کا تسلسل ہے یہ. تو اسی بات کو کہہ رہا ہے کہ یہ جو چہروں پر سرخی نظر آ رہی ہے، لالی نظر آ رہی ہے، اور سر شام کے شروع ہوتے ہی، تو یہ غازہ ہے. غازہ کہتے ہیں کہ وہ آرٹیفیشل ایک وہ ہوتا ہے لوشن ٹائپ، وہ عورتیں لگاتی ہیں اپنے گال پر، گال کو لال کرنے کے لیے. تو یا غازہ ہے یا ساغر و مینا کی کرامات. ساغر کہتے ہیں کہ شراب کو، مینا کہتے ہیں اس پیالے کو، شیشے کے اس پیالے کو. یاد رہے کہ پیالہ شیشہ کا ہونا چاہیے، تب ہم اس کو مینا کہیں گے، کہ شیشے کے اس پیالے کو کہ جس میں شراب ڈال کے پیتے ہیں. تو شاعر کہتا ہے کہ یہ جو تبدیلی آ رہی ہے، یہاں اوپر سے ہی آپ جوڑ کے سمجھیں کہ یہ کیا چیز ہے، کیا یہ جو ہے دکھاوا ہے، غازہ ہے، یا ساغر و مینا کے کرامات ہے؟ کیا ہے یہ تبدیلی، کیوں آ رہی ہے، کس وجہ سے آ رہی ہے؟ اب یہاں پہ وہ اپنا میسج بیان کریں گے. نیکسٹ دیکھیے. تو قادر و عادل ہے مگر تیرے جہاں میں ہے تلخ بہت بندہ ہے مزدور کی اوقات. یہ جو شعر ہے یہ روٹ شعر ہے. یہی سوال کہا گیا اللہ پاک سے کہ اللہ پاک آپ تو قادر و عادل ہیں. قادر کہتے ہیں قدرت رکھنے والے کو، عادل کہتے ہیں انصاف کرنے والے کو. تو قادر و عادل ہے مگر تیرے جہاں میں ہے تلخ بہت بندہ ہے مزدور کی اوقات. تو رشیا میں یہی تھا نا کہ مزدور بہت زیادہ تھے اور تھوڑے سے لوگ ایسے تھے کہ پیسے والے تھے. تو مزدور کی حالت بہت خستہ تھی، بہت بڑے کنڈیشن میں. تو اسی بات کو یہاں پہ لینن کہہ رہا ہے اللہ پاک سے کہ تو قادر و عادل ہے، سب کچھ پہ قدرت رکھتا ہے اور انصاف کرنے والا ہے، لیکن پھر بھی آپ کے جہان میں جو کہ مزدور ہے تو ان کی حالت بہت خراب ہے. تو آپ دیکھیے ان کی حالت کو سدھار لائیے. دیکھیے آگے کیا کر رہے ہیں. کب ڈوبے گا سرمایہ پرستی کا سفینہ، دنیا ہے تیری منتظر روز مکافات. منتظر کہتے ہیں کہ جو انتظار کر رہا ہو اس کو منتظر کہیں گے، اور جو جس کا انتظار کیا جا رہا ہو اس کو منتظر کہیں گے. منتظر اور منتظر دو الفاظ ہیں. تو دنیا ہے تیری منتظر، دنیا انتظار کر رہی ہے کس چیز کا؟ روز مکافات کا. مکافات کہتے ہیں کہ جزا یا سزا دینے کا دن. مکافات کوئی بھی آپ کام کریں تو کام اگر پنش کے لائق ہے تو آپ کو پنش ملے گا، اور نہیں اگر اس میں کچھ ریوارڈ ملنے کا ہے تو ریوارڈ ملے گا. تو اسی لیے کہا گیا کہ کب ڈوبے گا سرمایہ پرستی کا سفینہ. یہ سرمایہ پرستی جو پونجی واد ہے، جو کیپٹلزم ہے، یہ اس کا سفینہ کہتے ہیں کشتی کو. یہ کب ڈوبے گا؟ دنیا ہے تیری منتظر روز مکافات. اور دنیا تو جو ہے انتظار میں ہے کہ آپ جو ہے آپ انصاف کریں، اور جو ہے جو لوگ ویسے ہیں کہ غریب مزدور لوگوں پر ظلم کرتے ہیں تو آپ ان کا حساب لیں گے اور سرمایہ داری کو آپ ختم کر دیں گے. یہ لینن مرنے کے بعد جب اللہ کے حضور گیا، حضور یعنی کہ حاضر ہونا، حضور حاضر ہونا پریزنس، تو وہاں کہتا ہے اللہ پاک سے کہ دنیا میں مزدوروں پر ظلم ہو رہا ہے، اور جو ہے آپ کب سرمایہ داری کا سفینہ غرق کریں گے.
تو یہی نظم تھی، اور میں نے ایک بار پڑھا، اور جو اس سے اشعار آئیں گے، اشعار نہیں بند آئیں گے، کہیں سے بند اٹھا کے دے دیا اور کہہ دے گا تشریح کرنے کے لیے، تو آپ کو تشریح کرنا ہے، تشریح کیسے کرنا ہے اس کا ویڈیو بنا ہوا، آپ سرچ کریے گا مل جائے گا آپ کو۔ اور کئی بار جو ہے کہا جاتا ہے کہ مرکزی خیال بیان کریے، تو مرکزی خیال یہ ہے کہ یہ پونجی واد اور سرمایہ داری کے خلاف یہ نظم ہے فلسفیانہ انداز میں، تو یہی نظم ہے۔ تو کئی طرح سوال پوچھنے کے بعد خلاصہ پوچھ دیتا ہے، کئی بار مرکزی خیال کرتا ہے پوچھنے کے لیے، کئی بار کہے گا تنقیدی جائزہ لیجیے، تو سوالات کئی طرح سے ہوتے ہیں، لیکن اگر آپ کا سمجھا ہوا رہے گا، جانا ہوا رہے گا، تو کہیں سے بھی اگر 4-5 اشعار دے دیا، کہیں سے کوئی ایسا دو اشعار تو دے گا ہی، باقی کئی بار 2 سے 3-4 اس طرح سے بھی دے سکتا ہے، تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ کس نظم سے، تو اس کو آپ ایک بار اور پڑھ لیجیے گا تاکہ آپ کو یاد رہے، اور کچھ اگر ورڈ ملتا ہے ڈیفیکلٹ تو آپ اس کا میننگ بھی دیکھ لیجیے گا، ٹھیک ہے؟ چلیے ملتے ہیں نئے ویڈیو میں، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔